शब्बीर ने डहरकी में एक ऐसे समाजी कारकुन को देखा है जो कारोकारी जैसे जालिमाना इकदाम के खिलाफ था और मजलूमों की मदद को इबादत समझता था। समीना, उसका शौहर और समीना का भाई रात के अंधेरे में खामोशी से घर से निकलकर किसी सवारी की तलाश में थे। थोड़ी देर में एक रक्षा आके रुक गया और वो तीनों उसमें बैठकर रवाना हो गए। समीना और शौकत सादिकाबाद के गांव चक शहबाजपुर के रिहायशी थे और उन दोनों की अभी कुछ अर्सा पहले ही शादी हुई थी। समीना 8 भाइयों की बहन थी और अच्छी शक्लो सूरत की मालिक थी। रक्षा रात की तारीकी में तेजी से दौड़ता रहा और फिर उसने उन्हें बस अड्डे पर छोड़ दिया, जहां से वो जिला घोटकी की तहसील डहरकी के लिए रवाना हो गए। डहरकी पहुंचने के बाद समीना और उसके शौहर ने एक दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा खोलने वाला एक शख्स उन्हें देखकर हैरान रह गया, मगर वो अपनी हैरानी छुपाता हुआ उन्हें अपने घर में ले गया, जैसे वो उन दोनों को काफी अरसे से जानता हो। समीना और उसका शौहर बुरी तरह घबराहट और खौफ का शिकार थे। मेजबान ने दोनों को तसल्ली दी और उनके सामने खाना लाकर रख दिया। समीना अपनी जान के खौफ से सादिकाबाद से फरार होकर डहरकी में मौजूद एक दरबार पर आ गई थी और फिर अपनी ही बिरादरी के एक सामाजिक कारकुन से मदद की दरखास्त की थी। समीना पर कारी होने का इल्जाम था। समीना की दर्दनाक जिंदगी का आगाज उस वक्त हुआ जब उसके इलाके के एक वडेरे ने उससे जबरदस्ती ताल्लुकात कायम करने की कोशिश की। समीना ने वडेरे का हाथ झटक कर उसको उसकी औकात याद दिला दी थी और घर आकर शौहर को सारी सूरत हाल से आगाह कर दिया था। समीना की जानिब से ठुकराए जाने के बाद वडेरे ने अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए इलाके के एक नौजवान के साथ समीना पर कारी का इल्जाम लगा दिया और उसे फौरी तौर पर इलाका छोड़ने का हुक्म दिया। कारी का संगीन इल्जाम लगने के बाद समीना को उम्मीद थी कि उसके 8 भाई उसकी मदद करेंगे और वो वडेरे को इबरतनाक सबक सिखाएंगे, लेकिन ऐसा न हो सका। खुद समीना के घर वाले भी उसके मुखालिफ हो गए और एक भाई को छोड़कर उसके तमाम भाई उसके खून के प्यासे हो गए। समीना का शौहर अपनी बीवी से प्यार करता था और बीवी पर कारी का इल्जाम मानने के लिए तैयार न था। समीना के शौहर को यकीन था कि उसकी बीवी को कत्ल कर दिया जाएगा और वो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। समीना का शौहर अपनी बीवी को लेकर समीना के एक भाई की मदद से खामोशी से इलाके से निकलकर डहरकी के समाजी रहनुमा अब्दुल सत्तार के घर आ गया, जो खुद शादीशुदा था और बाल बच्चों वाला था। अब्दुल सत्तार की इलाके में शोहरत अच्छी थी और वो मजबूरों और मजलूमों की मदद करने के लिए मशहूर था। कारोकारी जैसी जाहिलाना रस्म के खिलाफ भी उसने आवाज उठाई हुई थी, इसीलिए वो कुछ लोगों की नजर में खटकने लगा था। समीना ने डहरकी पहुंचकर सुख का सांस लिया, लेकिन वो अंदर से इंतहाई खौफजदा थी। वो अपने तहफ्फुज के लिए अदालतों के चक्कर लगा रही थी और समाजी कारकुन अब्दुल सत्तार उसकी मदद कर रहा था। समीना को अब्दुल सत्तार की पनाह में 1.5 साल का अरसा हो गया था और इस दौरान वो एक बच्चे की माँ भी बन गई थी। बच्चे की माँ बनने के बाद एक दिन समीना की माँ अपनी बेटी से राब्ता करने में कामयाब हो गई। समीना की माँ ने यकीन दिलाया कि वो वापस आ जाए, उसे कुछ नहीं कहा जाएगा। समीना ने माँ की बात मानने से इनकार कर दिया, क्योंकि उसे पूरा यकीन था कि एक भाई के सिवा उसके 7 भाई उसके खून के प्यासे थे और वो उसे कत्ल कर देंगे। वही शौहर जो समीना से मोहब्बत करता था, अब वो भी समीना पर जोर दे रहा था कि वो वापस चले, मगर समीना वापस नहीं जाना चाहती थी। फिर एक दिन समीना और उसके शौहर में घर वापसी के मसले पर शदीद झगड़ा हो गया और शौहर ने भी अपनी बीवी पर कारी के इल्जाम को तस्लीम कर लिया। शौहर के मुंह से इतना संगीन इल्जाम लगने के बाद समीना का दिल बैठ गया
ادھر سمینا کے شوہر پر وڈیرا بھی مسلسل دباؤ ڈال رہا تھا کہ اس کی بیوی کا چال چلن اچھا نہیں تھا، اس لیے وہ اسے چھوڑ کر واپس چلا آئے۔ کاری قرار دی گئی سمینا کا شوہر بھی وڈیرے کے خوف سے اپنی بیوی کو چھوڑ کر چلا گیا اور سمینا اپنے تحفظ کے لیے ہاتھ پاؤں مارنے لگی۔ سمینا کی زندگی کا ایک ایک پل خوف کے عالم میں گزر رہا تھا۔ اسے اپنے خیر خواہ عبدالستار کی مشکلات کا بھی اندازہ تھا اور وہ یہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے بھائی عبدالستار کو کوئی نقصان پہنچا دیں۔ سمینا نے سماجی کارکن سے درخواست کی کہ وہ اسے دارالامان میں داخل کرا دے تاکہ اس کی زندگی محفوظ رہ سکے۔ سماجی کارکن فقیر عبدالستار نے سمینا کو اپنے گھر میں پناہ دینے کے بعد اسے دارالامان میں داخل کرا دیا، لیکن سمینا کا بھائی اس کی جان کا دشمن بن گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ جانیے گا اس بریک کے بعد۔ سماجی کارکن فقیر عبدالستار نے سمینا کو دارالامان میں کیا داخل کرایا کہ سمینا کے بھائیوں کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ ان کی نگاہ میں عبدالستار نے ان کی بہن کو دارالامان میں تحفظ دلا کر جیسے کوئی بہت بڑا گناہ کیا تھا۔ اب سمینا کے ایک بھائی نے اپنی بہن کو سماجی کارکن فقیر عبدالستار کے ساتھ بھی کاری قرار دے دیا، مگر اس بات کی عبدالستار کو خبر نہ ہونے دی، بلکہ سمینا کے بھائی تنویر نے عبدالستار سے ایک منصوبے کے تحت فون پر رابطہ کر کے دوستی گانٹھ لی اور عبدالستار کو یقین دلایا کہ اس نے اس کی بہن کو دارالامان بھجوا کر نیک کام کیا تھا۔ ایک روز تنویر اپنے ایک ساتھی کے ہمراہ عبدالستار کے گھر مہمان بن کر پہنچ گیا اور عبدالستار سے گزارش کی کہ سمینا کو معاف کیا جا چکا ہے، وہ ان کے ساتھ دارالامان چلے اور اس کی بہن اور اس کے بیٹے کو اس کے ساتھ جانے میں مدد دے۔ عبدالستار نے آنے والے مہمانوں کو خوش آمدید کہا اور اپنے گھر میں ٹھہرا لیا۔ عبدالستار نے سمینا کے بھائی اور اس کے ساتھی کی خوب خاطر مدارات کی اور پھر رات کو سب بیٹھک ہی میں سو گئے۔ عبدالستار گہری نیند سو رہا تھا کہ اچانک نیم روشن کمرے میں ایک کلہاڑی چمکتی نظر آئی اور پھر درد بھری چیخوں سے کمرہ گونجنے لگا۔ عبدالستار کے گھر والے بیٹھک میں آئے تو اب کافی دیر ہو چکی تھی۔ عبدالستار کی خون میں لت پت لاش بیٹھک میں پڑی تھی اور سمینا کا بھائی اور اس کا مبینہ ساتھی عبدالستار کو قتل کر کے فرار ہو چکے تھے۔ عبدالستار کے المناک قتل پر اس کے گھر میں کوہرام مچ گیا۔ ایک سماجی کارکن جو ایک مظلوم لڑکی کی مدد کر رہا تھا اسے قتل کر دیا گیا تھا۔ وہ سارا دن باجی باجی اس کو بولتا تھا، ایسا آدمی نہیں تھا، بالکل ایسا آدمی نہیں تھا، ایسا آدمی نہیں تھا، کیوں ایسا الزام لگایا ہمارے آدمی نے؟ مقتول 3 جوان بیٹیوں اور معصوم بیٹوں کا باپ تھا۔ بیٹیاں باپ کی موت پر آنسو بہاتی رہیں۔ مطلب ایسے بے گناہ مارے گئے ہیں، ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے اور ان مجرموں کو پھانسی دی جائے۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا تھا اور جب شبیر نے اس سے بات کی تو اس کے چہرے پر کسی قسم کی ندامت کے آثار نہیں تھے۔ آپ نے عبدالستار پوار کو قتل کیوں کیا؟ کیا وجہ تھی؟ وہ میری بہن کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے اس لیے۔ اچھا، لیکن وہ تو آپ کی بہن کی مدد کر رہا ہوں، ناجائز تعلقات کیسے ہوئے؟ نہیں، وہ مدد نہیں کر رہا تھا، ان کے آپس میں کوئی ناجائز تعلقات تھے، اس لیے انہوں نے آپس میں کوشش کی، انہوں نے شادی کرنا چاہی بعد میں۔ دارالامان میں موجود سمینا کو جب عبدالستار کے قتل کی خبر ملی تو وہ کانپ کر رہ گئی اور وہ یہی کہے جا رہی تھی کہ عبدالستار کو بلا وجہ قتل کیا گیا تھا۔ نجائز قتل کیا گیا، اسے نجائز قتل کیا گیا۔ مجھے پہلے کالی کر کے مار رہے تھے، میں انہی کی پناہ میں آئی ہوں، انہوں نے میرا ساتھ دیا ہے، اپنے غیرت اور انا کے معاملے میں آ کر انہوں نے قتل کیا ہے کہ اس نے ہماری کالی کو دارالامان تک کیوں پہنچایا ہے۔ شبیر نے ایک بے گناہ لڑکی پر بہتان لگا کر اسے قتل کرنے کی کوششوں کی شدید مذمت کی ہے۔ اس بہتان نے ایک شریف انسان کی جان لے لی اور اس کے بیوی بچے بے سہارا ہو گئے۔ شبیر نے سمینا کو کاری قرار دینے والے وڈیرے سمیت دیگر افراد کے خلاف فوری کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے سمینا کو تحفظ دینے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔
देखते रहिए, क्योंकि कोई देखे न देखे, शब्बीर तो देखेगा।